مجھ پر بھی تیری راضی ہو اور جو سامعین ہیں ان کو بھی تیری رضا سے یہ دعا مانگنے کے بعد جب میں نے یہ بات کھولی تو عنوان جو نظر آیا وہ یہ تھا کہ باب فضل صلاۃ الجماعت کہ نماز با جماعت پڑھنے کا ثواب کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے, اس کا مقام کیا ہے. میری طبیعت میں بڑا سکون ہوا اور جو میری امتیاز تھی قبول فرمائی اور ایک ایسے مقصد کی طرف ہماری رہنمائی فرمائی اس کی ہم سب کو قرآن کریم میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے یقین شراطا وقات کہ میرے بندو نماز قائم کیا کرو, نماز ادا کیا کرو اور زکات دیا کرو, فرق نماز آخرین, اور جب نماز ادا کرنے لگو تو سب مل کر جو ہے دوسرے نماز پڑھنے والوں کے ساتھ مل کر نماز پڑھو. اس آیت کے حصے سے بھی ہمیں یہی تاکید سمجھ آتی ہے کہ قرآن کریم اپنی کتاب مقدس میں بھی ہمیں با جماعت نماز ادا کرنے کی ترغیب فرما رہے ہیں, اس عمل کی ہدایت کر رہے ہیں کہ ہم علیحدہ علیحدہ الگ الگ منفرد اس فرض کو ادا کرنے کریں, بلکہ فرمایا کرتا ہوں مان رہا ہوں یہ دوسرے لوگ جو میرے حضور میں رکوع کر رہے ہیں نماز ادا کر رہے ہیں ان کے ساتھ
مل کر تم رکوع ادا کیے کرو، ان کے ساتھ مل کر تم جماعت کی نماز جو ہے اس کا فرض ادا کرو۔ تو میں یہی ہدایات جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس چیز کی طرف فرمائی ہے۔ پہلے تو وہ حدیثیں میں آپ کو سناؤں گا، اسی ترتیب سے ان مصنف صاحب نے بھی ذکر کیا ہے کہ جو لوگ با جماعت نماز پڑھتے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ثواب عطا فرماتا ہے، اور ان کے مراتب میں اور ان کے اجر میں کیا اضافہ فرماتا ہے۔ اور اس کے بعد وہ سراپا رحمت، وہ سراپا رحمت کہ جس کے دعوت مبارک شہید کیے گئے، جس کی پیشانی مبارک کو زخمی کیا گیا، جس کی پنڈلیوں کو لو لوہان کیا گیا، جس کو اپنے گھر سے نکالا گیا لیکن کبھی اس نے کسی کے لیے بد دعا نہیں کی، ہمیشہ یہی عرض کی یا رب العالمین اے قومی فإنہم لا یعلمون، اے میرے اللہ میری قوم کو ہدایت دے۔ یہ جو میرے ساتھ جس ناروا سلوک کر رہے ہیں میں ان کی خیرخواہی کرتا ہوں، میں ان کی بھلائی کی کوشش کرتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ جنت کی بہاریں ان کی قسمت میں لکھ دی جائیں، اور یہ مجھے پتھر مارتے ہیں، یہ مجھے گھر سے نکالتے ہیں، یہ مجھے طرح طرح کی تکلیفیں اور اذیتیں پہنچاتے ہیں، میرے راستے میں کانٹے بچھاتے ہیں، یا رب العالمین ان کی ان باتوں سے تو ناراض ہو کر ان کو اپنے عذاب کے شکنجے میں نہ کرتے۔ اللہ اہد قومی، میرے اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما، میرے اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما، ان کی آنکھوں پر ان کی بصیرت پر جو پردے پڑے ہوئے ہیں ان کو تو اٹھا دے، تاکہ ان کو صحیح راستہ اور غلط راستے کی پہچان ہو جائے۔ یا اللہ میرے ساتھ جو یہ کر رہے ہیں میرے دل میں ان کے بارے میں کوئی غصہ نہیں ہے، کوئی انتقام نہیں ہے، کوئی بد دعا میں نہیں کرتا، یا رب العالمین جو اس طرح کر رہے ہیں ان کو زندہ رہنے کا کیا حق ہے، ان پر تو تیرا سایہ ہے حضرت چمکے اور ان کو سکھا کے سیاہ بنا کر رکھ دے۔ یا رب العالمین میری التجا یہ ہے، تیرے اس رسول کی آرزو یہ ہے کہ تو ان کو ہدایت کا راستہ دے اور خود ہی ان کی عذر خواہی فرمائی۔ یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ مجھے پہچانتے، یہ مجھے پہچانتے نہیں ہے، میری شان کا انہیں علم نہیں ہے، میری عظمت کا انہیں احساس نہیں ہے، اگر یہ مجھے پہچان لے اور میں بھی ان کے لیے خیرخواہی کی جذبات اپنے دل میں رکھتا ہوں، ان پر یہ آگاہ ہو جائے تو یہ میرے ساتھ ایسا سلوک نہ کرے جو گناہ گاروں کی، خطا کاروں کی، ان بدکاروں کی، ان جفا شعاروں کی کے لیے مفت بخشش کی دعا بھی کر رہے ہیں اور ان کے گناہوں کی معذرت کر رہے ہیں۔ یہ رب العالمین اس وجہ سے یہ غلطی کر رہے ہیں، اگر یہ پردہ اٹھ جائے اور میری حقیقت سے انہیں آگاہی ہو جائے تو پھر یہ کبھی ایسی ہو۔ تو وہ ذات کریم جو اتنی سراپا رحمت و رحمت ہے کہ اتنا دکھایا گیا، اتنا ستایا گیا، اتنی اذیتیں دی گئیں، اتنا پریشان کیا گیا، لیکن ہمیشہ دعائیں کی یا رب العالمین ان پر رحمت فرما اور ان سب بے سمجھوں کو سمجھ عطا فرما۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جماعت کی نماز کو دانستہ ترک کر دینا اس سے اس رحمت للعالمین کی دل کو کتنی تکلیف پہنچ، اور حضور اس پر رد عمل کا کس طرح اظہار کرتے ہیں تاکہ آپ یا ہم لوگ جو اپنے آپ کو سرکار کا غلام کہتے ہیں، حضور کی محبت کا دم بھرتے ہیں، کبھی وہ کام نہ کریں جس سے ہمارے دل یا ہمارے آقا کے دل کو تکلیف پہنچے۔ حضور کی روح مبارک جو ہے وہ غم زدہ ہو یا پریشان ہو تو ہمیں یہ معلوم ہو کہ یہ کام کرنے سے ہمارا آقا خوش ہوتا ہے، یہ کام کرنے سے ہمارے آقا کی تکلیف ہوتی ہے۔ تو جو سچا غلام ہوا کرتا ہے وہ کبھی بھی ایسا کام کرنے کی جسارت نہیں کر سکتا جس سے ان کے آقا کی تکلیف ہو، ہمیشہ اس کو اسی بات پر حریص ہوتا ہے کہ اس کی جان چلی جائے تو چلی جائے، اس کا راحت و آرام قربان ہو جائے تو قربان ہو جائے، سب کچھ ختم ہو جائے، لیکن اس کا محبوب مسکرا کر اس کی طرف دیکھتے اس کی جاری زندگی کی کاوشوں کا یہی قربان سے یک نگاہ ہے تو عمرے درازے
قربان جے یک نگاہے تو عمر دراز ماں تیرا ایک مرتبہ محبت بھرے انداز سے ہم غلاموں کو دیکھ لینا جو ہے ہم ساری عمر بھی سجدہ ہے شکر ادا کرتے رہے اس احسان کا بدلہ نہیں چکایا. تو اس لیے میں آج آپ کے سامنے وہی حدیث سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات جو حضور نے اپنے صحابہ کو سنائے جن کلمات طیبات سے حضور نے اپنے صحابہ کرام کی اصلاح کی ان کو رائے راست کی طرح راغب کیا اور کس طرح ان کو گرویدہ کیا کہ ان کی جانیں قربان ہو سکتی تھی لیکن جو سرکار نے راستہ انہیں لگایا تھا اس سے وہ دور نہیں ہوئے. تو سب سے بڑا بات دوستو وہی ہوتا ہے جو اللہ کے محبوب کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں, ان سے بڑا اور کوئی بات نہیں ہو سکتا, ان سے بڑی اور کوئی تقریب نہیں ہو سکتی, اس سے بڑھ کر ہماری قسمت کو جگانے والا اور کوئی بول نہیں ہو سکتا. اس لیے میں یہی تسلیم کرتا ہوں کہ آپ کے اور اپنے اور اللہ پاک کے محبوب کی پاک زبان سے جو ارشادات گرامی نکلے ہیں پہلے میں آپ کو سناؤں پھر ان کا مطلب آپ کو بتا دوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کوئی بعید نہیں کہ کملی والی کی زبان سے نکلے ہوئے ارشادات نے جس طرح عرب کے بتوں کی سوئی ہوئی تقدیر کو بیدار کر دیا, ممکن ہے ہم پر بھی نظر کرم ہو جائے اور ہماری غفلتیں ہماری کاہلیاں ہماری سستیاں ہمارا نکما پن جو ہے وہ بھی بدل جائے اور ہم اپنی زندگی کا علامہ اپنے رب کی بندگی میں اور اس کے محبوب کی سنت کو زندہ کرنے میں. پہلی حدیث شریف جو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال صلاۃ الجماعۃ افضل من صلاۃ الفجر بسبع وعشرین درجہ تھا کہ ایک آدمی اکیلا نماز پڑھتا, ایک آدمی تنہا نماز پڑھتا, ایک آدمی وہی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا, اس نے بھی صبح کی دو رکعتیں پڑھی, جماعت والے نے بھی دو رکعتیں پڑھی, اس نے بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی, اس نے بھی تمام فرائض جو ہے وہ پوری طرح ادا کیے, لیکن سرکار فرماتے ہیں کہ بے شک اس سے بھی دو رکعتیں پڑھی, اس سے بھی دو رکعتیں پڑھی, اس نے بھی فرض پورے کیے, اس نے بھی فرض پورے کیے, اس نے بھی واجبات ادا کیے, اس نے بھی واجبات ادا کیے, لیکن تنہا نماز پڑھنے والے کا ثواب اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والے کا ثواب یکساں نہیں ہو سکتا. ابھی فرماتے ہیں جو آدمی تنہا نماز پڑھتا ہے اور جو آدمی جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے, جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والے کو 27 درجے زیادہ ثواب ملتا ہے تنہا نماز پڑھنے والے سے. اکیلے نماز پڑھنے والے سے بے شک اس نے بھی اتنی ہی رکعتیں پڑھی, اتنے ہی رکوع کیے, اتنے ہی سجدے کیے, اتنے ہی قیام کیا, ساری باتیں ایسی کی ہیں, لیکن جو مل کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے اس کو 27 درجہ زیادہ ثواب ملے گا بنسبت اس کے جس نے اکیلے اور تنہا نماز پڑھا. پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دوسری حدیث پاک ہے جو زیادہ مفصل ہے, جس میں حضور نے تفصیل سے اس حقیقت کو بیان فرمایا ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الرجل فی جماعۃ تضعف علی صلاته فی بیته وفی سوقه 25 درہم وذلك انه اذا توضع فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد لا يخرجه الى الصلاه لا يخرجه الا الصلاه لن يخطو خطوه الا رفعت له بها درجه وحط عنها بها خطيه فاذا صلى لم تزل الملائكه تصلي عليه ما دام في مصلى ما لم يحدث تقول اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة من تذر الصلاة. متفق عليه مسلم اور بخاری دونوں نے اس حدیث کو روایا. پہلی حدیث حضرت ابن عمر یعنی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ نے نقل کی تھی
حضور سے سنی اور ہم تک ان کے ذریعے پہنچی. اور دوسری حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کے روایت کرنے والے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو کہ حضور کے بڑے قریبی اور محبوب صحابی ہیں. وہ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ میرے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک روز ارشاد فرمایا صلاۃ الرجل فی جماعت, ایک آدمی جو جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے تو دہ آپو اللہ صلاحی ہی فی بیت ہی بسوتی ہی ہم سمرائشی نہ دیکھ. اگر وہ کوئی نماز اپنے گھر میں پڑھتا, اگر کوئی نماز میں اپنی دکان میں پڑھتا بازار میں پڑھتا تو وہ نماز جو اس نے مسجد میں پڑھی ہے اس کا ثواب 25 گنا اس کو زیادہ ملے گا بنسبت گھر میں نماز پڑھنے کے اور بنسبت اپنے بازار میں اور اپنی دکان میں نماز پڑھنے کے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں تلقین کر رہے ہیں, ہمیں رحمت دلا رہے ہیں, ہمیں شوق دلا رہے ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے وہ کام کرے جس کا حضور نے ہمیں حکم عطا فرمایا ہے. تو نہ تو ہمیں کچھ زیادہ خرچ کرنا پڑتا ہے, نہ کوئی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنے کی. حکمت جو ہے وہ انشاءاللہ میں بات کروں گا. صرف آپ اتنا بھی یاد رکھیں کہ جماع حضور نے فرمایا کہ اگر تم مسجد میں جا کر نماز ادا کرتے ہو تو اس نماز کا ثواب 25 گنا آپ کو زیادہ ملے گا بنسبت اس نماز کے کہ آپ اپنے حجرے میں, آپ اپنے کمرے میں, آپ اپنے گھر میں, آپ اپنی دکان میں مصلی بچھا کر پڑھتے ہیں. اس کا ایک درجے ثواب ملے گا اور اللہ کے گھر میں حاضر ہو کر نماز مسلمانوں کے ساتھ مل کر نماز پڑھنے کا 25 گنا ثواب. پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے ارشاد کو آگے بیان کرتے ہیں بذلک انہ اذا توضأ, کہ جب ایک انسان وضو کرتا ہے فاحسن الوضوء, اور وضو جلدی جلدی نہیں کرتا کہ کوئی جگہ تو دھل جائے اور کوئی جگہ خشک رہ جائے, اس کو دھونے میں کوتاہی نہیں کرتا, بڑی عمدگی کے ساتھ وہ وضو کرتا ہے. ثم خرج الى المسجد, پھر اپنے گھر سے نکلتا ہے مسجد کی طرف, اپنی دکان سے نکلتا ہے مسجد کی طرف, اپنے مقام سے نکلتا ہے مسجد کی طرف, اور لا یخرجہ الا الصلاۃ, وہ کیوں مسجد کی طرف نکلتا ہے, اپنی دکان کو کیوں بند کرتا ہے, اپنے گھر کے آرام دہ سوچوں کو کیوں چھوڑ کر نکلتا ہے, بجز نماز کے مسجد کی طرف آنے کا اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہوتا, کوئی اور غرض نہیں ہوتی کہ مجھے یہ ملے گا مجھے وہ ملے گا, صرف یہ اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا ہے کہ جماعت کے ساتھ مسجد میں نماز ادا کیا کرو, صرف اس مقصد کے لیے وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے, اپنی دکان سے نکلتا ہے, اپنے دفتر سے نکلتا ہے, اپنے حجرے سے نکلتا ہے, اپنے کمرے سے نکلتا ہے اور مسجد کی طرف جب چلتا ہے. دلی فرماتے ہیں لم یخطو خطوتا الا رفعت له بها درجه, جو قدم وہ اٹھاتا ہے ہر قدم کے ساتھ اس کا ایک درجہ بلند کر دیتا ہے, ہر قدم کے ساتھ جو قدم وہ مسجد کی طرف اٹھاتا ہے اس کے ساتھ ایک درجہ اللہ تعالیٰ بلند فرما دیتا ہے. بہت انہا انہ بہا خطیت, اور ایک گناہ ایک خطا ایک قصور جو اس سے سرزد ہوا ہے اور جو فرشتوں نے اس کے نام اعمال میں درج کر دیا ہے اس کے قدم اٹھانے کی دیر ہے کہ ایک تو اس کا درجہ اللہ تعالیٰ کے مقبولین کی طرف بڑھ جائے گا بلند کر دیا جائے گا, اور دوسرا یہ انعام کیا جائے گا اسی ایک قدم کے ساتھ کہ اس کا ایک گناہ جو ہے اس کی ایک خطا جو ہے اس کی ایک غلطی جو ہے وہ تمہارے نام اعمال سے گزار رہا ہے. جتنے قدم تم اٹھا کر چلو گے جتنے قدم تم اٹھا کر چلو گے اتنے تمہارے درجات اللہ پاک کی جناب میں بلند ہوتے جائیں گے اور اتنے گناہ تمہارے نام اعمال سے مٹا دیے جائیں گے, ان کو مف کر دیا جائے گا, ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہنے گا.
فَإِذَا صَلَّى لَنْ تَدْرِ الْمَلَائِكَةُ تُصَلِّي عَلَيْهِ مَا دَامَ فِي مُصَلَّاهُ مَا لَمْ يُحْدِثْ. اور جب وہ مسجد میں داخل ہوتا ہے اور وہاں نماز پڑھتا ہے تو مولا کریم اپنے ملائکہ کو کہتے ہیں یہ میرا بندہ اپنے کاموں کو چھوڑ کر، اپنے آرام کو چھوڑ کر، اپنے مشاغل کو چھوڑ کر میرے گھر میں آیا ہے، مجھے سجدہ کرنے کے لیے آیا ہے، میری عبادت کرنے کے لیے آیا ہے، میری تسبیح و تعریف کرنے کے لیے آیا ہے، میری توحید کا اعلان کرنے کے لیے آیا ہے. تو یہ تو مناسب بات نہیں ہے نا کہ بندہ جو عاجز ہے، جو محتاج ہے، وہ تو اپنے کاروبار اور تمام چنگلوں سے جان چھڑا کر میرے دربار میں آئے، میری تسبیح و تعظیم کرے اور میں اس کو اپنے انعامات سے مالا مال نہ کروں، یہ نہیں ہو سکتا. اے میرے فرشتو جاؤ، جب تک یہ میرا بندہ مسجد میں میرا ذکر کرتا رہے گا، مجھے سجدہ کرتا رہے گا، میری عبادت مشہور ہے، تم اس پر سلام بھیجتے رہنا، تم اس پر رحمت کی دعائیں کرتے رہنا، تم اس کی مقصد کے لیے مجھ سے دعائیں کرتے رہنا. تو فرشتے جو خدا کی فرشت آتا ہے اور اس کے حکم کے مطابق اس بندے کی مفرت اور رحمت کے لیے دعائیں کرتے ہیں، تو کیا فرشتوں کی پاک زبان سے جب تمہارے اور میرے لیے رحمت کی التجا نکلے گی تو مولا کریم اسے قبول فرمائے گا یا نہیں فرمائے گا؟ آپ کا اور میرا تعلق ایسے خدا سے نہیں ہے جس کو اپنے بندوں کی پرواہ ہے. میں پہلے بھی آپ کو کئی بار یہ کر چکا ہوں کہ حضور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء گرامی میں سے ایک اسم مبارک الشکور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ جو ہے ان میں سے ایک اسم مبارک جو ہے وہ کون ہے؟ الشکور. شکور کا ظاہری معنی ہے بہت شکر ادا کرنے والا، بہت شکر ادا کرنے والا. اور شکر کس کا کیا جاتا ہے؟ اس کا شکر ادا کیا جاتا ہے جو کسی پر کوئی انعام کرتا ہے، جو کسی پر کوئی مہربانی کرتا ہے، جو کسی پر کوئی عطیہ بھیجتا ہے، اس آدمی کا کیا کیا جاتا ہے؟ شکر کیا جاتا ہے. اور جس کو عطیہ دیا جاتا ہے، جس پر انعام کیا جاتا ہے، وہ کیا ہوا کرتا ہے؟ شکر گزار. تو شکور کا معنی کیا ہے؟ شکر ادا کرنے والا. شکر کون ادا کرتا ہے؟ جس پر کوئی انعام کرے، جس پر کوئی احسان کرے. اب سوچیے کیا اس معنی میں یہ شکور کا لفظ جو ہے مولا کریم کا نام بن سکتا ہے؟ کوئی ایسی ہستی ہے جس نے اللہ پاک کا پر انعام کیا ہو، جس نے اللہ پاک پر احسان کیا ہو؟ کائنات کی ہر چیز پر اللہ کا ہی انعام ہے اور اسی کا احسان ہے، کسی کا کوئی احسان اللہ کی ذات پر نہیں. پھر یہ شکور کا معنی کیا مطلب ہے؟ اللہ پاک کے ناموں میں سے قرآن کریم میں بھی آیا ہے کہ وہ شکور ہے، پھر شکور کا معنی کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ بولے والے ربانی پر اپنی رحمت فرمائے جنہوں نے ہماری ان مشکلات کو حل کیا اور ان غلط فہمی کا اضالہ کیا. وہ فرماتے ہیں کہ شکور کا ایک معنی تو وہی ہے جو تم سمجھ رہے ہو کہ بڑا شکر ادا کرنے والا، لیکن یہ معنی ذات الہی پر صادق نہیں آ سکتا. اس کا معنی کیا ہے؟ شکور کا معنی ہے قدردان. شکور کا معنی کیا ہے؟ قدردان. تو وضو کر کے اپنے گھر سے چلا، اپنے رب کے گھر میں اس کو سجدہ کرنے کے لیے چلا. جب تو اس کے گھر سے چلا تو اس کی قدردانی کے جلوے جو ہے ان کی نمائش شروع ہو گئی. قدم اٹھاتا تو ہے، درجہ وہ تیرا بلند کرتا ہے، گناہ وہ تیرے معاف کرتا ہے. جتنے قدم تو اٹھا کر آئے گا اتنے تیرے درجات بلند کرے گا، اتنے تیرے گناہ معاف کرے گا. اس سے بڑی بھی کوئی قدردانی ہو سکتی؟ اس سے بڑی بھی کوئی قدردانی؟ پھر جب تو اس کے گھر میں آ کر اس کی عبادت اور اس کے ذکر میں مصروف ہوتا ہے، تو اپنی زبان سے جس قسم کی ہماری زبانیں ہیں، کیا یہ اس قابل ہے کہ مولا کریم کا پاک نام ہم ان زبانوں سے لیں جن سے ہم غیبت بھی کرتے ہیں، گلہ بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی ضرورت پڑے تو بول لیتے ہیں، اداریاں بھی نکال لیتے ہیں، جھوٹی قسمیں بھی اٹھا لیتے ہیں، جھوٹی شہادتیں بھی دے لیتے ہیں؟ کیا یہ زبان اس قابل ہے کہ مولا کریم کا پاک نام جو ہے وہ اس زبان سے ادا کیا جائے؟ لیکن مولا کریم نے اپنے بندوں پر رحم کرتے ہوئے فرمایا، جیسے کچھ بھی تم ہو میں نے تمہیں اجازت دی ہے کہ تم میرا نام لیا کرو،
یہ تمہارے پاک ہونے کا یہی ذریعہ ہے. جب تم میرا نام لو گے تمہاری دل کی غلاظتیں، تمہارے دل کی حکومتیں، تمہارے دل کی آلودگیاں وہ دور ہوتی جائیں گی اور یہ آئینہ مجلہ ہوتا چلا جائے گا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ ہم جیسے نالائقوں کو بھی اس نے اپنا نام لینے کی اجازت دی. ورنہ جس طرح اس کی شان ہے، جس طرح اس کا مقام عظمت ہے، جس طرح اس کا مقام کبریائی ہے، وہ تو جبریل کو بھی زیب نہ دیتا کہ مولا کریم کا ذکر فرما سکتے. لیکن اس کے احسان اور اس کی مہربانی ہے ہم جیسے ناکاروں اور خطا کاروں کو بھی یہ اذن عطا فرمایا کہ تم میرا نام لے کر اپنے دامن کی ساری آلودگیوں کو دور کر سکتے ہو، اپنے دل پر جتنی آلائشیں جمی ہیں ان سے اس کو پاک کر سکتے ہو. تو مسجد میں ہم پہنچتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فرشتے کی جرمٹ آ جاتے ہیں، تم خدا کی یاد کر رہے ہو، اس کی عبادت کر رہے ہو، اس کی تسبیح کر رہے ہو، اور اللہ کے فرشتے جو ہے وہ تمہارے لیے خدا کی بات ہے، تمہارے لیے رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں. تو اس سے بڑا قدردان، اس سے بڑا دل نواز اور بندہ پرور تو اور ہو سکتا ہے؟ تو سر عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم مسجد میں آتے ہو تو رشتے آسمان سے آتے ہیں، تم اللہ کو سجدہ کرتے ہو وہ تمہارے لیے رحمت کی، اللہ کی بارگاہ میں رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں. اور کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علیہ، یا اللہ اس پر مہربانی فرما، اللہم ارحمو، یا اللہ اس پر رحمت فرما. ولا یزال فی صلاۃ منتظر الصلاۃ، اور جب تک کہ وہ اگر پانچ دس منٹ پہلے آ گئے اور نماز جو ہے وہ ذرا دیر سے ہوئی ہے اور آپ اس میان سے بیٹھ گئے، تو جس وقت آپ نے مسجد میں قدم رکھا اسی وقت سے آپ نے نماز چھوڑ دی. جس جو وقت آپ انتظار میں گزاریں گے وہ ضائع نہیں کیا جائے گا. یہ نہیں کہ اس کا تمہیں کوئی نظر نہیں دیا جائے گا، جتنا وقت تم انتظار میں گزارو گے اس کا بھی یہی مفہوم ہوگا گویا تم نے نماز میں گزارا ہے. مسجد میں قدم رکھ رہے ہیں کیا ہے؟ گویا تصویر تعلیم آپ نے کہہ دی اور اللہ اکبر کر کے آپ قبلہ رخ کھڑے ہو کر اپنے رب کی عبادت ہو گئے. تو سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد کہ کوئی آدمی اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے، اپنے حجرے میں پڑھتا ہے، اپنی دکان میں پڑھتا ہے، اپنے بازار میں پڑھتا ہے، اس نماز کا درجہ ایک، اور جو خدا کے گھر میں جا کر پڑھتا ہے اس کے درجے 25 زیادہ درجے اس کو ملا کرتے ہیں. اور جتنے قدم اٹھاتا ہے ان کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے جو اس کو اجر ملتا ہے وہ آپ نے سماعت فرما دیا. اور آپ کو معلوم ہوا کہ مولا کریم بے نیاز ہونے کے باوجود، غنی ہونے کے باوجود ہماری اسے کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن بے ضرورت ہونے کے باوجود وہ اتنا رحیم اور اتنا کریم، اتنا ذرا پرو اور اتنا بندہ نواز ہے کہ تیرے قدم اٹھانے کی دیر ہوتی ہے کہ وہ اپنے حریم رحمت کے دروازے کھول رہے ہیں. تیسری حدیث پاک ہے، انہو قال اتا النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل اعمى، ایک اندھا آدمی صحابی جو نابینا تھے، جن کی آنکھیں بینا نہیں تھی، دیکھ نہیں سکتے تھے، وہ حضور کی خدمت میں تھا. ایک نابینا شخص حضور صلی اللہ تعالی کی خدمت عالی میں حاضر ہوئے. تو قال یا رسول اللہ، عرض کی اے میرے آقا، اے میرے مولا، اے میرے اللہ کے پیارے رسول، لیس لی قائد یقودنی الی المسجد، میرے پاس کوئی ایسا خادم نہیں ہے، میرا کوئی ایسا بچہ نہیں ہے، میرے گھر میں کوئی ایسا ملازم نہیں ہے جو میرا بازو پکڑ کر مجھے مسجد تک چھوڑ جائے. نابینا ہوں، میں آنکھیں دیکھتی نہیں ہے، راستے میں نالیاں بھی ہیں، گڑے بھی ہوں گے، کوئی پتھر پڑا ہوا ہوگا، کوئی کانٹا پڑا ہوا ہوگا، تو اس لیے ایسا کوئی آدمی میرے پاس نہیں ہے جو میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے مسجد تک چھوڑ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یار پوچھا لے ہوں، حضور سے اسے اجازت طلب کی کہ میرے آقا اگر آپ حضرہ کرم مجھے اجازت دے دیں کہ میں گھر میں ہی نماز پڑھ لیے کروں، گھر میں ہی نماز پڑھ لیے کروں، تو حضور کی بڑی منت ہو جائے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرق حسر ہوں، حضور نے فرمایا ٹھیک ہے تم نماز گھر ہی پڑھ لیں. فلما بلّہ،
جب وہ بیج پھیر کر واپس گھر جانے لگا کہاں ہو حضور نے اسے پھر واپس اے میرے دوست واپس اور میری بات نہیں داؤ حضور نے اسے بلایا اور پوچھا ہر قسم ندا جس سلا کے کیا تم اذان کی آواز اپنے گھر میں سنتے ہو اپنے گھر میں اذان کی آواز تمہیں سنائی دیتی ہے تو اس نے سی نام یا رسول اللہ سنتا ہوں میرا گھر اتنا مسجد سے تو دور نہیں ہے کہ مجھے اذان کی آواز ہی سنائی نہ دے میں اتنا قریب ہوں کہ مجھے اذان کی آواز جو ہے وہ سنائی دیتی ہے عجیب جب تمہیں اذان کی آواز سنائی دیتی ہے اور وہاں ایک لفظ ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح اور نماز کی طرف اور نماز کی طرف تو یہ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے بندوں کو دعوت دی جائے تو جب خدا کی طرف سے دعوت ملے تو